بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چکوال دے رنگ کے فالورز کو میرا سلام۔ میں امید کرتا ہوں کہ تمام میرے بہن بھائی خیر خیریت سے ہوں گے۔ جی میں بھی خیر خیریت سے ہوں۔ آج کی میں اپنی ویڈیو میں آپ کا تعارف اپنے علاقے منوال گاؤں کے ایک ایسے شخص سے کرانے جا رہا ہوں جنہوں نے یہ کتا رکھا ہوا ہے، اور ہمارے ان پیارے بھائی کا نام شہری ہے اور انہوں نے جو کتا رکھا ہوا ہے اس کا نام ڈینی ہے۔ جی بہت ہی خوبصورت کتا ہے، ریشین نسل کا چھوٹا سا یہ کتا ہے مگر اس کی مشہوری پورے پاکستان میں ہے۔ جی اور اس کی مالیت کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت سے لوگوں نے ان کو آفرز کی ہیں لاکھوں روپے کی کہ یہ کتا ہمیں دے دے، مگر چونکہ یہ خود شوقین ہیں اور انہوں نے اسے اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھا ہوا ہے تو انہوں نے یہ کتا بیچا نہیں ہے۔ تو یہ ویڈیو بنانے کا میرا مقصد یہ تھا کہ چکوال کی ایک ایسی خوبصورت چیز سے آپ کا تعارف کراؤں جس کے بارے میں آپ کو اس سے پہلے کسی نے نہیں بتایا ہوگا۔ یہ کتا بہت ہی نایاب نسل سے ہے جی، اور اس کی جو خصوصیات یہ ہیں کہ یہ انسانوں کی طرح بات کو سمجھتا ہے اور اسے انہوں نے باقاعدہ ٹرین کیا ہوا ہے اور بہت ہی پیارا خوبصورت کتا ہے جی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اس پر کمنٹ کر کے میری حوصلہ افزائی کیجیے گا تاکہ میں مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کے سامنے پیش کر سکوں۔ آپ سب دوست احباب کا بہت بہت شکریہ۔